बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नाजरीन, रिजवी बरादरान का पता चल गया है कि ये कहाँ पे गए, क्योंकि अब ख़बरें चलवाई जा रही हैं पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पे और ज़राए से ये खबरें दी जा रही हैं कि जनाब रिजवी बरादरान का पता चल गया है, उन्हें वार्न किया गया है कि वो गिरफ़्तारी दे दें या फिर उनके ऊपर ऑपरेशन किया जाएगा और उनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। तो ये बड़ी पुरानी कहानी है। ये साफ साफ और सीधी सीधी बात ये है कि रिजवी बरादरान जो है वो एजेंसियों की तहवील में नॉर्मली ऐसे ही होता है। अब वो ज़ख्मी है या ठीक है या वो सलामत हैं या क्या मामला है ये भी नहीं पता, लेकिन ये ज़रूर है कि ये एजेंसियों की कंट्रोल है मामला। और अब फैसला किया गया है कि उन्हें पुलिस की हिरासत में दे दिया जाएगा या पुलिस जो है वो उनकी गिरफ्तारी डाल देगी। सादी बात ये है और ये सब जानते हैं, कोई ढकी छुपी बात नहीं है। ये कहना बहुत मुश्किल है लेकिन ये हकीकत है, फैक्ट है, इसे हम भाग नहीं सकते। कल एक सीनियर जर्नलिस्ट कह भी रहे थे कि एक भाई भाग गया और दूसरा जो है वो एजेंसियों की तहवील में। बहरहाल अब उन्हें पुलिस के हवाले किया जाएगा, उनकी गिरफ्तारी डाल दी जाएगी, फिर उन्हें अदालत में पेश किया जाएगा, फिर जो कानूनी मामला है वो चलते रहेंगे, जमानत की कोशिश होगी, वो सारी चीज़ें चलती रहती हैं। लेकिन असल मामला ये है कि मामला क्या तय हुआ, यानी अगर ये एजेंसियों की हिरासत में है, दोनों भाई या दोनों में से एक भी, तो मामला क्या तय हुआ और किन शराइत के ऊपर चीज़ें आगे बढ़ रही हैं। नॉर्मली ये जो एजेंसियां दबाव डालती हैं और लोग बाहर आकर ये कहते हैं जी हम तो शुमाली इलाका जात में चले गए थे। कुछ लोग ये कहते हैं कि वो अभी गिरफ्तार हुए हैं। यानी आपको याद होगा इंतज़ार पंचुता साहब जो थे, उन्हें एजेंसियां उठाकर ले गई थी और बाद में वो एक वकूआ बना के उनको बाजियाब करवा लिया गया। फिर आपको याद होगा कि अहमद नूरानी के दो भाइयों के साथ क्या हुआ था। एजेंसियां उन्हें उठाकर ले गई थी और बाद में उन दोनों भाइयों को जो है वो कच्चे के डाकुओं से रिकवर कर लिया गया था। अब यहाँ पे भी एक ऐसी कोई सूरत हाल बनाई जाएगी, वकूआ किया जाएगा, या ये बताया जाएगा कि उन्होंने गिरफ्तारी दे दी है, या ये बताया जाएगा कि एक कितनी पार्टी है उनकी, वहाँ पे और लोग भी हैं। लेकिन ये बड़े भोंडे तरीके से हमेशा एजेंसियां करती हैं और इसको इस दफा भी कर लेंगी। दबाव शबाव उनके ऊपर मौलवियों का आ रहा है। आहिस्ता आहिस्ता लोग जागना शुरू हो गए हैं, बात करना शुरू हो गए हैं कि मुरीद के अंदर जुल्म किया आपने, आपको ये नहीं करना चाहिए था। अगर एक पॉलिटिकल पार्टी या ये एक जिस तरीके से तरीके लब्बैक की सियासत थी उससे तो बहुत लोगों को इख्तलाफ है, मुझे भी है, लेकिन बात यह है कि ये कोई तरीका तो नहीं है कि आप घेर घार के चारों तरफ से और गोलियां चलाना शुरू कर दें और इंसानों का कत्लेआम कर दें। अब जो लोग मारे गए हैं वो वापस तो नहीं आ सकते। अब उनकी फैमिलीज को जो तकलीफ है, जो कर्ब है, वो उसका कौन मुदावा करेगा। मुफ्ती तकी उस्मानी साहब ने एक स्टेटमेंट जारी किया है, ज़रा मुफ्ती तकी उस्मानी साहब का आप स्टेटमेंट देखिए। इसमें मुफ्ती साहब ने एक तो गज़ा का जिक्र किया और साथ में उन्होंने जिक्र कर दिया ये तहरीक लब्बैक वालों का भी। उन्होंने कहा जी कि शर्मुल शेख में गज़ा की जंगबंदी के मुआहदे पर दस्तखत हो गए और बेइख्तियार बकौल शायर दिल खुश तो हो गया मगर आंसू निकल पड़े। क्यों, ये देखें ज़रा, ये आपके पाकिस्तान के टॉप के आलम दीन है। उन 70,000 शोहदा को याद करके जिन्होंने अपनी मौत को गले लगाकर फ़लस्तीन को जिंदा रखा, ये याद करके कि इस अमन का सहरा लाखों जानों के नुकसान के बाद उसी के सर बंधा हुआ है जिसने कुदस में सफारतखाना कायम करके उसे इसराइल का मरकज करार दिया था और 2 साल तक, यानी ट्रंप के सर के ऊपर सहरा क्यों बांधा गया, वो ये कह रहे हैं भाई सहरा तो आपके अपने आर्मी चीफ ने और वजीर आजम ने बांधा है। आपके वजीर आजम ने वहां पे 28 सेकंड तक वो तारीफ की है कि ट्रंप की कोई 28 साल तक इतनी तारीफ नहीं कर सकता। बहुत सारे दुनिया के अंदर लोग पाकिस्तान को बेइज्जत कर रहे हैं, पाकिस्तान के बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं कि ऐसा अर्दली वजीर आजम आपने रखा हुआ है और इस किस्म का क्लाउन और जोकर आप ये क्या कर रहे हैं आप, यानी आपकी कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है आपके मुल्क की? ये तो भांडों वाला किरदार है जो पाकिस्तान के वजीर आजम ने अदा कर दिया है। और अब बाद में जो है शर्मिंदगी और खिफत मिटाने के लिए कभी ये स्टेटमेंट कभी वो स्टेटमेंट। भाई वहां पे खड़े होकर अपने ऊपर कंट्रोल करना था ना। खुशामद की आदत ही इतनी ज्यादा पड़ गई है कि जहां कोई बड़ा आदमी देखा खुशामद शुरू कर दी। असद उमर ने इसके ऊपर बड़ा अच्छा तबसरा किया, उन्होंने कहा जी कि ये नया वर्ल्ड रिकॉर्ड है और वर्ल्ड रिकॉर्ड ये है कि 28 सेकंड के अंदर चेरी ब्लॉसम का पूरा डब्बा ही खत्म कर दिया। कमाल कर दिया शहबाज शरीफ ने, वैसे इसकी कोई दूसरी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन यहां पर ये मुफ्ती साहब ये जिक्र नहीं करेंगे, बस सिर्फ गोल मोल बात कर रही उन्होंने। इसके बाद उन्होंने कहा इसलिए कि गजा में फिलहाल अल्हम्दुलिल्लाह अमन कायम हो गया मगर हम अपने घर में अमन कायम ना कर सके। एन इस मौके पर जब भारत पाकिस्तान से खुली दुश्मनी पर आमादा है और पाकिस्तान के बागियों की हमायत कर रहा है
اور خود بھی نقصان اٹھا چکا ہے. ہمارے ایک پڑوسی نے قیام امن کے لیے پاکستان کے بجائے بھارت سے پنگیں بڑھانی شروع کر دی ہیں اور پھر دو مسلمان پڑوسیوں میں جنگ شروع ہو گئی جو امت اسلامیہ کے کسی بھی درد مند کے لیے تشویشناک ہے. اچھا جی، اب آپ یہ دیکھیں کہ بالکل طریقے لبیک والا اس میں تذکرہ ہے نہیں، صرف ایک جملے کا ایک حصہ ہے تھوڑا سا. لیکن افغانستان کے اوپر وہ تنقید کر رہے ہیں کہ افغانستان بھارت کے ساتھ پینگے چڑھا رہا ہے. یہ مفتی صاحب تب بالکل چپ تھے جب بلاول گیا تھا بھارت، تو پاکستان کیا کر رہا تھا بھارت کے ساتھ بات کر کے. یہ مفتی صاحب بالکل چپ تھے جب نریندر مودی پاکستان میں آ کر نواز شریف کے گھر چلا گیا تھا، یہ بالکل نہیں بولے. یہ مفتی صاحب بالکل چپ تھے جب ایک پورا خاندان بھارت کے بڑے بڑے بزنس مینوں کے ساتھ کاروبار کرتا رہا، یہ بالکل نہیں بولے. یعنی انہوں نے کبھی بولنا ہی نہیں ہے جب تک کہ اسٹیبلشمنٹ ان کو کہے گی نہیں. میں مفتی صاحب ایک بات آپ کو کہنا چاہتا ہوں، دیکھیں ممبر رسول پہ بیٹھ کے نا آپ کو حق اور سچ کی آواز کو بلند کرنا چاہیے. اگر آپ نہیں کریں گے تو قوم سے کیا امید کی جا سکتی ہے. مفتی صاحب آپ کا علم بہت زیادہ ہے، بہت زیادہ ہے، مگر آج سوشل میڈیا پر بیٹھا ایک ٹین ایجر حق بات کہنے میں آپ سے بازی لے گیا ہے. آپ کی مصلحتیں آپ کی عظمت اور رتبے کو کھا گئی ہیں. اب آپ جو مرضی کرتے رہیں. یہاں مفتی منیب صاحب ہیں، ان کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا، اور مفتی منیب صاحب پہ سٹیٹمنٹ اس لیے ان کو دینا پڑا کہ ان کے اپنے کارکنوں نے، ان کے اپنے طلباء نے بہت شور مچایا اور انہوں نے کہا جی زیادتی ہوئی ہے، اتنی بڑی مفتی صاحب بولتے نہیں آپ. تو مفتی صاحب اپنے مطالبات کے ساتھ سامنے آ گئے. یہ دباؤ کی وجہ سے، اور اجازت لے کر ہی آئے ہوں گے. یہ اجازت کے بغیر تو مفتی منیب صاحب کام کرتے نہیں ہیں. اچھا، مولوی جتنے ایکسپوز ہوئے نا اس رجیم میں، اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئے. چاہے وہ فضل الرحمان صاحب ہوں، چاہے وہ جماعت اسلامی ہو، چاہے یہ مفتی منیب صاحب ہوں، چاہے ہمارے مفتی تقی عثمانی صاحب ہوں، چاہے اور بہت سارے مولوی ہوں. اچھا، کئی مولوی بہت بری طرح ایکسپوز ہوئے اور کئی ایسے لوگ سامنے آئے جو حق بات کر رہے ہیں اور لوگوں کی آنکھوں کے تارے بن گئے کہ لوگوں نے کہا یار سچ بولتا ہے کم سے کم یہ آدمی. علماء ممبر پہ بیٹھ کے سچ بولنے کا درس تو دیتے تھے، سچ بولتے نہیں تھے، حوصلہ نہیں تھا ان میں، اب انہیں بولنا پڑ رہا ہے. تو مفتی منیب نے 4-5 چیزیں جو ہیں وہ کی. نمبر 1، انہوں نے کہا جی حالیہ واقعات پر جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. نمبر 2، جاں بحق افراد اور زخمیوں کو دیت دی جائے. نمبر 3، تمام مقدمات واپس لیے جائیں. تو زخمی اور جو وہ موجود ہیں لاشیں تھانوں میں، انہوں نے کہا جی ہمیں پتہ ہے، وہ حوالے کی جائیں لوائقین کے احترام کے ساتھ. پھر سعد رضوی اور انس رضوی سے متعلق معلومات دی جائیں. اس کے بعد یہ ٹی وی کے اوپر خبریں چلائی گئی ہیں کہ جناب ان کا پتہ لگ گیا. وہ پتہ کیا لگ گیا؟ انہیں ایجنسیوں کی حراست سے پکڑ کے پولیس کی حراست میں دے دیا جائے گا. اس کو ذرا لیگل کور دے دیا جائے گا اور ان کے ساتھ جو معاملات طے کیے گئے یا کیے گئے ہوں گے یا کیے جائیں گے، یہ تو آنے والے وقت میں پتہ چلے گا. ایک دور میں ان کے والد کے ساتھ بھی یہی کیا گیا تھا. تو پاکستان میں یہ طریقہ کار ہے، یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے. تحریک لبیک اپنی پالیسیوں پر نظر ثانی کرے، یہ سٹیٹمنٹ بھی ساتھ میں مفتی منیب نے دیا ہے. مفتی منیب صاحب سب سے پہلے آپ کو اپنی پالیسی پہ نظر ثانی کرنی چاہیے. آپ ہمیشہ حلوہ کھانے آ جاتے ہیں اور کبھی بھی مشکل وقت میں آپ بات کرنے سے کتراتے ہیں، سامنے نہیں آتے، آپ غائب ہو جاتے ہیں، بڑی بڑی دیر کے لیے غائب ہو جاتے ہیں. پنجاب حکومت نے ایک یہ سٹیٹمنٹ جاری کیا ہے، یہ میرے سامنے موجود ہے، اور اس میں وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جناب ٹی ایل پی کے بلوائیوں کے قائد سعد رضوی کے گھر سے کروڑوں روپے اور سونے کی اینٹیں برآمد. یہ تو ہر بازار کی کہانی ہے. یہ کوئی سعد رضوی وغیرہ سے الگ سے تو نہیں مل گیا پیسے آپ کو. جائیں آپ جا کے کسی بھی بڑے مزار پہ آپ چھاپا مار دیں، ہر مزار پہ ہر گدی نشین ایسے ہی پیسہ، سونا، سامان قیمتی، تحفے، تحائف. پاکستانی جو ہیں وہ بڑے معصوم لوگ ہیں، بڑے عقیدت مند لوگ ہیں. لوگ نذرانے چڑھاتے رہتے ہیں، لیکن وہ نذرانے جاتے کہاں ہیں یہ کبھی کسی نے حساب مانگا نہیں. آپ صرف پاکستان کی درگاہوں میں، اور یہ بڑے بڑے گدی نشین ہیں، ان کو جا کے چیک کر لیں اکا دکا کو چھوڑ کے، جو کوئی پبلک کی گڈ کے اوپر یا لوگوں کی اچھائی کے اوپر بھی پیسہ کوئی خرچ کر لے. ورنہ یہ زیادہ تر آپ دیکھ لیں گلف کنٹریز کے اندر، یورپی ممالک کے اندر عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں. ان کی زندگیاں بادشاہوں سے زیادہ عیاشی والی ہیں، شہزادوں سے زیادہ. کام کوئی نہیں کرتے نا، گدی نشین ہے، بس آ رہے چندہ انے واہ، عقیدت مند نذرانے چڑھا رہے ہیں اور اس پہ وہ انجوائے کر رہے ہیں اپنی لائف. تو یہ تو آپ نے صرف ایک ان کا تھوڑا بہت دکھا دیا، اور وہ اتنے پیسے نہیں تھے. میں حیران ہو رہا تھا کہ زیادہ پیسے کیوں نہیں ہیں، زیادہ چیزیں کیوں نہیں ہیں. ورنہ جو یہاں پہ گدی نشینوں کو ملتا ہے آپ سوچ نہیں سکتے، آپ سوچ نہیں سکتے. تو یہاں یہ گند اچھالنے سے بہتر اگر کرنا ہے تو پالیسی بنائیں اور سب کے خلاف کریں. کسی ایک کے خلاف اس طرح کرنے سے آپ کو کچھ ملے گا نہیں. ناظرین، یہ تو جناب ہو گیا گورنمنٹ کا موقف. عمران خان صاحب کا موقف بھی سامنے آیا.
اس بارے میں جو ہے وہ پہلے بتاتا ہوں، باقی عمران خان صاحب نے اور باتیں بھی کی ہیں۔ ایک تو عمران خان صاحب نے کہا جی تحریک لبیک پہ جو گولی چلی اس کی انہوں نے مذمت کی، انہوں نے کہا جی یہ غلط ہے۔ تشدد کی انہوں نے مذمت کی، تشدد کے خلاف انہوں نے احتجاج کی ہدایت کی ہے۔ ساتھ عمران خان صاحب نے کہا جی کہ گولی نہتے لوگوں پر چلانا جو ہے وہ اس کی کوئی اجازت نہیں ہونی چاہیے، یہ غلط ہوا۔ عمران خان صاحب نے اپنی پہلی ہی ملاقات میں تحریک لبیک کے حوالے سے اپنی پالیسی کلیئر کی اور انہوں نے کہا جی کہ یہ جو قتل عام ہوا یہ غلط ہوا، یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے تھا۔ دوسرا، عمران خان صاحب نے کچھ فوج کے بارے میں اور طالبان کے بارے میں بھی اپنا سٹیٹمنٹ اور یہ جو دہشت گردی اس کے بارے میں اپنا سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ بیرسٹر سیف جو سٹیٹمنٹ باہر لے کر آئے، عمران خان نے کہا ہے کہ دہشت گردی کے خاتمے کا حل سیاسی طور پر نکالنا چاہیے۔ ان کی فیملی فوج میں ہے، فوج سے ان کی کوئی دشمنی نہیں ہے۔ عمران خان نے کہا کہ غداری کے سرٹیفکیٹ بانٹنا بند ہونا چاہیے۔ افغانستان پر حملوں کے نتیجے میں دہشت گردی بڑھنے کا خطرہ ہے۔ یہ بیرسٹر سیف نے عمران خان صاحب کا پیغام پہنچایا۔ پھر عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر میں تنقید کرتا ہوں تو سیاستدان کے طور پر پالیسی پر تنقید کرتا ہوں تاکہ کوئی حل نکلے۔ فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے اور شہداء بھی ہمارے ہیں۔ لیکن یہ عمران خان نے کئی دفعہ کہا، کئی لوگ نا یہ کوشش کرتے ہیں کہ جیسے فوج کی اور تحریک انصاف کی کوئی جنگ چل رہی ہے، یا کچھ لوگ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جیسے پاکستان کی فوج میں اور عمران خان کے اندر کوئی لڑائی چل رہی ہے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے چند لوگ ہیں، جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ جنہیں ہم کہتے ہیں، جو اپنی نوکریاں پکی کرنے کے چکر میں اپنی پالیسیاں جو ہیں وہ تبدیل کرتے رہتے ہیں۔ یہ جنرل فیض حمید جیسے، جنرل باجوہ جیسے، ابھی بہت موجودہ جو ڈی جی آئی ایس آئی ہیں، آرمی چیف ہیں، یہ لوگ اسی طرح کام کرتے ہیں نا۔ سب کو اپنا اپنا فائدہ ہوتا ہے۔ اب آرمی چیف کی ایکسٹینشن کا معاملہ آیا ہوا ہے، ڈی جی آئی ایس آئی نے ابھی ایکسٹینشن لے لی ہے، تو ان کی جو پالیسیز ہے ان کے اوپر تنقید ماضی میں بھی ہوتی تھی، ابھی بھی ہوتی ہے، کوئی نئی چیز تو ہے نہیں۔ اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ فوج کے ساتھ کوئی دشمنی ہو گئی ہے یا فوج کے ساتھ کوئی جنگ شروع ہو گئی ہے۔ فوج ایک ایسا ادارہ ہے جس کو پاکستانی اپنا خون پسینے کی کمائی میں سے اپنا پیٹ کاٹ کے انہیں پالتے ہیں۔ اس فوج کو تو جس کو پاکستانی قوم اپنا خون پلا رہی ہے اس سے نفرت کیوں کرے گی؟ ابھی آپ دیکھیں نا، میں نے 1-2-4 دن پہلے بھی کہا تھا کہ افغانستان ہو یا انڈیا ہو، باہر سے ذرا سا کوئی پاکستانی فوج کو تنگ کرتا ہے پوری قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ لیکن سیم ٹائم میں نے یہ سوال بھی اٹھایا تھا کہ فوجی قیادت جو فیصلے کرتی ہے کیا وہ وفا نبھاتے ہیں عوام کے ساتھ جو عوام ان کے ساتھ وفا نبھاتی ہے؟ یہ سوال اپنی جگہ پہ موجود رہے گا۔ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو اپنی گندی سیاست کے استعمال کے لیے فوج کو بطور ادارہ استعمال کرنا بند کر دینا چاہیے۔ یہ بات میں نہیں، پی ایم ایل این، پیپلز پارٹی سارے کرتے رہے ہیں، آج پی ٹی آئی بھی یہ بات کر رہی ہے۔ اور عمران خان صاحب نے کلیئرلی کہا جی فوج کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں ہے، فوج بھی میری ہے، ملک بھی میرا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کی اونرشپ ہے جو ہمیشہ وہ لیتے ہیں۔ ناظرین، سہیل افریدی آ نہیں رہا۔ اب سہیل افریدی اب تک کی اطلاع کے مطابق وہ آ ہی گیا ہے، کیونکہ عدالت نے آرڈر دے دیا، پشاور ہائی کورٹ نے، اور چیف جسٹس نے کہا جی کہ کل شام 4 بجے تک سہیل افریدی کا حلف لے گورنر، اور اس بارے میں پابند کر دیا۔ اب کالک اپنے منہ پہ مل لی تھی گورنر نے بھی اور اسٹیبلشمنٹ نے بھی، اور سب نے یہ کہہ دیا جی یہ تو نہیں آئے گا۔ اور ٹاؤٹوں کو میرا مشورہ ہے، دیکھیں اب آپ اسٹیبلشمنٹ کے اندر اب وہ بات رہی نہیں۔ یہ ماضی میں جو بات کرتے تھے وہ پتھر پہ لکیر ہو جاتی تھی، تو آپ دعویٰ کر دیتے تھے کہ یہ تو کبھی نہیں ہونا۔ تو اب اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر نا آپ کسی کو ختم شد نہ کہا کریں۔ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر یا ان کی یقین دہانی کے اوپر آپ کوئی بڑا بول یا بڑا دعویٰ نہ کیا کریں۔ ابھی کچھ لوگ کہہ رہے تھے میرا نام بدل دینا، میں معافی مانگ لوں گا اگر یہ وزیر اعلیٰ بن گیا، یہ کبھی بھی نہیں بنے گا، یہ بن ہی نہیں سکتا، فیصلہ ہو چکا ہے۔ یہ اسٹیبلشمنٹ آپ کو کہانیاں سناتی ہے، وہ بیچارے کہتے بھی ٹھیک ہیں، ان کا یہ نیت بھی ہوتی ہے، لیکن اب ان میں وہ دم خم نہیں ہے، ان میں وہ پسلی نہیں ہے۔ پاکستانی قوم ان سے بہت طاقتور اور بہت آگے نکل گئی۔ اب اسٹیبلشمنٹ کو یو ٹرن لینے پڑتے ہیں، اپنے فیصلے بدلنے پڑتے ہیں۔ اب آنے والے دنوں میں اور بھی فیصلے بدلتے ہوئے دیکھیں گے۔ تو منہ کالا کیا کچھ لوگوں نے اپنا۔ اب بلاول جو ہے وہ گونگلوں سے مٹی جھاڑتے ہوئے گورنر کو کہتا ہے گورنر صاحب آپ جہاز لے کر جائیں خیبر پختونخوا اور جا کر اپنی آئینی ذمہ داری پوری کریں۔ تو پچھلے 4-5 دن سے کیا ہو رہا تھا؟ یہ جو 8 تاریخ سے ڈرامہ لگایا ہوا ہے اور آج 14 تاریخ ہے، پچھلے 1 ہفتے میں آپ نے اس لیول کا ڈرامہ کیا ہے، پیپلز پارٹی نے ایسا گند مارا ہے، پیپلز پارٹی نے۔ یہ جمہوریت کی سب سے بڑی دشمن ہے پیپلز پارٹی، ان کو صرف اقتدار چاہیے۔ بلاول کا وہ جملہ یاد ہے آپ کو، بروٹ میجورٹی، وہ بات یاد ہے، ڈنڈے والی جمہوریت، یہی بلاول ہے نا۔ اور اب گورنر کو پہلے بٹھایا ہوا تھا سندھ کے اندر کہ ادھر بیٹھو،
नहीं जाना वहां पे खैबर पख्तूनख्वा। अब जब अवाम भी खड़ी हो गई, वहां वोट भी बढ़ गए, एक भी एमपीए इनसे नहीं टूटा। इनकी सारी उम्मीदें ये थी कि पैसा वैसा खर्च करके वहां पे जो ताकत है एस्टेब्लिशमेंट की उसको इस्तेमाल करके कुछ एमपीएस तोड़े जाएंगे, इलेक्शन को डिले किया जाएगा और अपना वजीर आला लेकर आ जाएंगे। अब इस चक्कर में मौलाना फजलुर रहमान साहब की बातचियां खेल गई थी। मौलाना फजलुर रहमान साहब का किरदार जो है पाकिस्तान की सियासत में हमेशा बहुत अजीब और घिनौना रहा। मुशर्रफ दौर के अंदर मुशर्रफ को सपोर्ट करना हो, मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अपना किरदार अदा किया। हर डिक्टेटर को मौलाना फजलुर रहमान ने सपोर्ट किया और उसके बदले में अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए फायदा हासिल किया। ये हमेशा इक्तदार के अंदर रहे। अब इन्होंने एक नया फॉर्मूला निकाला है कि इक्तदार के अंदर नहीं रहते हुए भी इक्तदार के अंदर रहना है, यानी अपोजिशन पे बैठ के भी हुकूमत का किरदार अदा करना। जैसे कि 26वीं आईनी तरमीम में इन्होंने अपने फायदे हासिल किए और बड़े आराम से जो एस्टेब्लिशमेंट चाहती थी वो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने करके दे दिया। और अब एक मरतबा फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब ने अपने भाई को वजीर आला बनाने के चक्कर में जाके चैलेंज कर दिया, अदालत तक पहुंच गए। यानी एक अजीब कालक है, सब अपने मुंह पे मल लेते हैं। फजलुर रहमान साहब के बारे में ना बड़ी प्यारी बात की मुस्तफा नवाज खोकर साहब ने। उन्होंने कहा जी मौलाना फजलुर रहमान की छोटी सी ख्वाहिश क्या है, एस्टेब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के मेंबर्स तोड़कर उन्हें दे दें ताकि वो अपने भाई को वजीर आला बना सके। एक बंदा भी नहीं टूटा। 26वीं तरमीम हो, मुशर्रफ का एलएफओ हो, हर मौके पर मौलाना हलवा खाने के लिए फौरन तैयार हो जाते हैं, बशर्तिया के मीठे का तनासुब ठीक हो। मौलाना साहब को मीठा चाहिए, हलवा चाहिए, लेकिन मीठा अपनी मर्जी का होना चाहिए और मीठा मीठा हफ हफ, कड़वा कड़वा तू तू। मौलाना साहब ने वैसे फजलुर रहमान साहब ने ना ये जो जेयूआई की सियासत है इसको तबाह बर्बाद कर दिया। अपने और अपनी फैमिली के जाती फायदों के लिए ना इनको बहुत दफा मौका मिला अवाम में हीरो बनने के लिए, लेकिन मौलाना साहब ने हर मौका ज़ाया किया और बेड़ा ही गर्क किया अपनी और अपनी जमात की सियासत का, बल्कि नाम डबो दिया। अब थोड़े दिन पहले ये खुशियां मना रहे थे कि गंडापुर चला गया, अब नए वजीर आला की जगह अपने भाई को लाना चाहते हैं। सब अब एजेंसियां बंदे तोड़े या टोटल आपकी डबल फिगर में आपकी सीटें नहीं है, मखसूस नशस्तें छीन छीन के आप यहां तक पहुंचे हैं, फिर भी उनके पास इतनी बड़ी अक्सरियत है कि आप उनके मुकाबले में कख नहीं है। मुझे हैरत होती है कि किस तरीके से कोई ये सोच भी सकता है कि मैं अपना वजीर आला ले आऊंगा, लेकिन फजलुर रहमान साहब हर वक्त दाव की तलाश में बैठे रहते हैं और उन्हें लगा कि शायद यहां उनका दाव लग जाएगा। नाज़रीन, तर्जुमान चीनी वजारत खारजा का एक स्टेटमेंट आया और वो स्टेटमेंट जो है पाकिस्तान के उन मिनरल्स के हवाले से है जो डोनाल्ड ट्रंप को दिए गए और पाकिस्तान की और अमेरिका की जो रेयर अर्थ मिनरल्स की डील है उसके ऊपर उनसे सवाल किया गया। उसमें वो कोई क्लैरिटी लेकर आए। अभी छोटी बात है लेकिन मुस्तकबिल में ये चीज़ें खुलेंगी। और पाकिस्तानी रहनुमाओं को ये सवाल के जवाब में उन्होंने कहा है पाकिस्तानी रहनुमाओं के अमरीकी सदर को दिए हुए मिनरल सैंपल दरअसल कीमती पत्थरों के नमूने थे, ये उन्होंने कहा, जो खरीदे गए थे। पाकिस्तान ने वादे किया है कि किसी सूरत चीन के मफादात को नुकसान नहीं पहुंचेगा। अमेरिका और पाकिस्तान के बीच में जो भी हो रहा है चीन को नुकसान नहीं होगा। चीन की नजर भी पाकिस्तान के रेयर अर्थ मिनरल्स पे है, बल्कि चाइना समझता है कि उन्होंने लगभग 60-70 अरब डॉलर लगा दिया इस मुल्क में और इतना पैसा लगाने के बाद वो ये रेयर अर्थ मिनरल्स को वो समझने कि हमें मिलने चाहिए। अमेरिका बहुत दूर बैठा हुआ है, वो ह्यूमन राइट्स के तवसत से या आईएमएफ के जरिए से या वर्ल्ड बैंक के जरिए से उसके पास दबाने के टूल्स अलग है, बैन अल-अक़वामी दबाव के जरिए से। तो अमेरिका कहता है जी ये हमारा भी हक है। अब यहां पे एक सरजंग तो है, लेकिन पाकिस्तान ने चीन को यकीन दिलाया कि आपके मफादात को किसी किस्म का नुकसान नहीं पहुंचेगा। मैं इस खबर को यहां पे रोक देता हूं क्योंकि यह बहस अभी आगे चलेगी। नाज़रीन, भारत की जानिब से दोबारा लड़ाई के इशारे आ रहे हैं और भारत के अंदर बार बार यह बात की जा रही है कि पहलगाम तर्ज के ऊपर दोबारा कोई इंसिडेंट या कोई वाकया हो सकता है। तो इसका मतलब यह है कि भारत फिर शायद कोई फॉल्स फ्लैग का प्लान कर रहा है। पाकिस्तान हमेशा इसको फॉल्स फ्लैग कहता है, दैट इज वाई मैं ये कह रहा हूं। लेकिन भारत में अब अगर कोई वाकया होता है या कोई ऐसी चीज होती है तो मुझे ऐसा लगता है कि भारत पाकिस्तान से बदला लेने की कोशिश करेगा। नरेंद्र मोदी को सुकून नहीं आ रहा जिस तरह आलमी सतह पे डोनाल्ड ट्रंप ने और पाकिस्तान ने उनकी बेइज्जती की है। इसके बाद मोदी को सुकून नहीं मिल रहा, उसके दिल में एक तकलीफ है कि मार भी पड़ी और उसके बाद जंगबंदी भी हो गई और तब से लेकर अब तक जलालत भी हो रही है। वो कोई ना कोई मौका या कोई ना कोई चीज ढूंढ रहे हैं
کہ وہ کچھ نہ کچھ ایسا کریں کہ اسکور سیٹل کر سکیں، لیکن ہوتا کیا ہے اس کے اوپر ہم نظر رکھیں گے۔ اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔